نے जोश से कहा, अल्लाह के रसूल, उस ज़ात की कसम जिसने आपको हक के साथ नबी बनाकर भेजा है, मैं मुशरिकों के सामने जाकर अपने ईमान लाने का ऐलान जरूर करूंगा। आज का उन्वान 3 सवाल। कुरैश मक्का की हर साजिश और मंसूबा अब तक नाकाम है। उन्होंने हर हरवा आजमा लिया है। मुसलमानों पर किए जाने वाले जुल्म और सितम के बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन करने वालों की तादाद बढ़ रही है। ईमान लाने के बाद कोई इस दीन को छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता। अगर ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा तो रसूलुल्लाह का दीन एक दिन पूरे अरब पर गालिब आ जाएगा। कुरैश के सरदार फिर सर जोड़ कर बैठे हैं कि इस मसले को कैसे हल किया जाए। मोहम्मद के दीन को यहाँ रोकना बहुत जरूरी है। नदर बिन हारिस बिन अलकमा एक तबीब और तजुर्बाकार इंसान है। बहुत से मुल्कों में घूम चुका। उसने एक तजवीज दी है। उसने कहा है, हम एक वफ्द यस्रब भेजें। हम यस्रब के लोगों से एक नबी के बारे में सुनते रहते हैं। हमारे इल्म में है कि वहां यहूदी रहते हैं जिनके पास इल्हामी किताब तौरात मौजूद है। उन्हें इस नबी के बारे में बहुत कुछ मालूम है। उनसे पूछते हैं कि मोहम्मद के सच्चा होने का पता कैसे चले। हो सकता है कि वो हमारी कुछ मदद कर सकें और हमें इस परेशानी से नजात मिल जाए। नदर बिन हारिस और उकबा बिन अबू मुऐद को इस काम के लिए चुना गया है। वो यस्रब जाकर यहूदी उलमा से मिले और तौरात में बताई गई आखिरी नबी की निशानियां पूछें। सख्त मौसम में कई दिनों की मसाफत के बाद दोनों सरदार यस्रब पहुंचे और यहूदी आलिमों के सामने मौजूद हैं। हम इतना तवील और मुश्किल सफर करने के बाद आपके पास इसलिए आए हैं कि नबूवत के दावेदार के बारे में आपसे रहनुमाई लें। यहूदी उलमा ने रसूलुल्लाह के बारे में सारी बातें सुनी और इन दोनों सरदारों से रसूलुल्लाह के बारे में बहुत से सवाल पूछे हैं। तमाम मालूमात लेने के बाद यहूदी उलमा कह रहे हैं, हम तुम्हें 3 सवाल बताते हैं। तुम जाकर उससे पूछो। अगर वो इन सवालों के जवाब सही सही दे दे तो वो सच्चा नबी है। अगर वो इन सवालों के जवाब ना दे सके तो समझ लेना कि वो धोखेबाज और लालची इंसान है। फिर तुम जैसे चाहो उससे निमट लेना। नदर और उकबा अपने मकसद में कामयाब हैं। खुशी खुशी यस्रब से वापस लौटे और सबसे अपनी अक्ल और दानिशमंदी की दाद हासिल कर रहे हैं। मक्का वापस पहुंचकर अपने साथियों को यहूदी उलमा के सवालात बताए हैं। कुरैश मक्का जमा होकर रसूलुल्लाह के पास आए और सवाल उनके सामने रख दिए हैं। पहला सवाल है, वो नौजवान कौन थे जिन्होंने गुजरे जमाने में जालिम बादशाह के खौफ से अपना वतन छोड़ा ताकि बादशाह उन्हें कुफर पर मजबूर न कर दे। दूसरा सवाल है, वो सयाहत करने वाला शख्स कौन था जो जमीन के मशरिक और मगरिब के किनारों तक गया। तीसरा सवाल है, रूह की हकीकत क्या है। अगर कोई दुनियादार होता तो उसी वक्त अपने पास से खड़ कर जवाब दे देता। रसूलुल्लाह तो अल्लाह करीम की मर्जी के बगैर बोलते ही नहीं। वो तो वही बोलते हैं जो अल्लाह करीम उन पर वही नाजिल फरमाता है। रसूलुल्लाह ने उनके सवाल सुने और कहा है कि वो इन सवालों के जवाब कल बता देंगे। सब लोग इस इंतजार में हैं कि कल क्या होगा। कुरैश का ख्याल है कि मोहम्मद के पास इन सवालों के जवाब नहीं होंगे। मुसलमान इस यकीन के साथ हैं कि मोहम्मद अल्लाह के सच्चे रसूल हैं और इन सवालों के जवाब दे देंगे। दिन गुजरा, रात गुजरी, रसूलुल्लाह को अपने रब की तरफ से वही का
इंतजार है। अगला दिन, फिर अगली रात। कुरैशी सरदार तो सर चढ़ने लगे। आते जाते मुसलमानों को ताना देते हैं, कहाँ गया तुम्हारे मोहम्मद का रब? कहाँ गया वो फरिश्ता जो खुदा का पैगाम लेकर मोहम्मद के पास आता है? हम न कहते थे कि मोहम्मद नबी नहीं? शुक्र है हमने उसका दीन नहीं अपनाया। मुसलमान इस इंतजार में हैं कि अल्लाह का पैगाम आएगा। यहूदी उलमा के बताए हुए सवाल ऐसे हैं कि मक्का में रहने वालों ने इन वाक़यात के मुताल्लिक़ कभी सुना भी नहीं है। इनके इल्म में ना ये वाक़यात हैं और ना ही रूह का मामला। दिन पर दिन गुजरते जा रहे हैं और रसूलुल्लाह को वही का इंतजार है। आपका हौसला है कि इस नाजुक सूरत हाल में भी औसान खता नहीं हुए, अपने मालिक पर यकीन में कमी नहीं आई। नदर बिन हारिस और उक़बा बिन अबू मुऐद की खुशी की हद नहीं है। वो हर किसी से कह रहे हैं, हम न कहते थे कि मोहम्मद नबी नहीं? हमें पहले ही यस्रब जाकर यहूदी उलमा से पूछ लेना चाहिए था। अब तक इस दीन का खातिमा भी हो चुका होता। मोहम्मद सच्चा है तो वह हमारे सवालों का जवाब क्यों नहीं देता? इसका खुदा इस पर वही क्यों नहीं भेजता? इसे हमारे सवालों के जवाब क्यों नहीं बताता? नदर बिन हारिस अपनी जहानत पर नाज़ा है। यस्रब जाकर यहूदी उलमा से मिलने की तजवीज नदर ने ही दी थी। कुरैश के सरदार नदर की जहानत के कायल हो गए हैं। उसके ख्याल में उसने कुरैश को नए दीन से जान छुड़ाने का बहुत अच्छा हल दे दिया है। रसूलुल्लाह को वही का इंतजार है और कुरैश सब्र करने को तैयार नहीं। मुसलमानों के लिए ये बहुत मुश्किल और सब्र आज़मा वक्त है। ये वक्त उनका इम्तिहान है। कुरैश में बहुत से लोग ये सोचने पर मजबूर हैं, अगर मोहम्मद सब बातें अपने पास से बनाता हो तो अब क्या वजह है कि जवाब नहीं दे रहा? ये तो बहुत मुश्किल वक्त है। इन सवालों के जवाब देने के लिए इसे किस बात का इंतजार है? क्या वाकई मोहम्मद पर वही नाजिल होती है जिसका उसे इंतजार है? जिब्राइल हाजिर होते हैं, रसूलुल्लाह को सलाम करते हैं, अल्लाह करीम का सलाम पहुंचाते हैं, अल्लाह का पैगाम लेकर आए हैं। मगर ये कि जब भी किसी काम का इरादा करें तो इंशाअल्लाह जरूर कहें। अगर भूल जाएं तो अपने रब को याद करें, यानी इंशाअल्लाह कह लें और यूं कहें, मुझे उम्मीद है कि मेरा रब मुझे उस सूरत तक पहुंचा देगा जो इससे भी ज्यादा सही और हिदायत के करीब होगी। इसके बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह को अल्लाह करीम की तरफ से तीनों सवालों के जवाब बता दिए हैं। रसूलुल्लाह ने अल्लाह का शुक्र अदा किया है। सब लोग जमा हैं। कुरैश सोच रहे हैं, क्या मोहम्मद को सवालों के जवाब मिल गए हैं? मुसलमान मुतमईन हैं, अल्लाह की मदद आ गई है। हमें इसी का इंतजार था। बेशक तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं। रसूलुल्लाह तशरीफ लाए और सवालों का जवाब बता रहे हैं। क्या आपको पता चला कि गार यानी असहाब कहफ और रकीम वाले यानी नौजवान हमारी कुदरत की निशानियों में से एक अजीब और हैरत अंगेज निशानी है? जब इनकी मुखालिफत हद से ज्यादा बढ़ गई तो इन जवानों ने गार में पनाह ली और दुआ मांगी, या अल्लाह हमें अपनी रहमत अता कर और हमारे लिए मौजूदा हालात में हिदायत के असबाब पैदा फरमा। तो हमने साल हा साल के लिए गार में उन पर गहरी नींद तारी कर दी। वो गार में इस तरह रहे कि बाहर की दुनिया से उनका कोई राबिता या ताल्लुक नहीं था। फिर हमने उनको जगाया ताकि हम देखें कि दोनों में से कौन सा गिरोह
وہاں ٹھہرنے کی مدت کو زیادہ صحیح طریقے سے بیان کرتا ہے۔ ہم آپ کو ان کی بالکل سچی سیدھی داستان سناتے ہیں۔ وہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے۔ ہم نے ان کی ہدایت میں برکت دی اور ان کی ڈھارس بندھائی۔ جب وہ کھڑے ہوئے تو کہنے لگے، ہمارا رب تو زمین و آسمان کا پالنے والا ہے، ہم اس کے سوا کسی اور خدا کی عبادت نہیں کریں گے۔ اگر ایسا کیا تو ہم ایک بے بنیاد اور خلاف حق بات کہیں گے۔ غار میں پناہ لینے والے اصحاب کہف کے بارے میں اس کائنات کے مالک نے بتایا ہے، اے انسان، تم سمجھو گے کہ وہ بیدار ہیں حالانکہ وہ سوئے ہوئے ہیں۔ ہم انہیں دائیں بائیں کروٹ دلاتے رہتے ہیں۔ ان کا کتا ان کے دروازے پر پاؤں پھیلائے بیٹھا ہے۔ اگر تم انہیں دیکھ لو تو تمہارا دل ان کے روب اور دبدبے سے بھر جائے گا، تم وہاں سے پیٹھ پھیر کر بھاگ جاؤ گے۔ ہم نے اصحاب کہف کو جگایا تو وہ آپس میں باتیں کرنے لگے۔ ان میں سے ایک نے پوچھا، ہم یہاں غار میں کتنا عرصہ ٹھہرے ہیں؟ وہ بولے، ہم ایک دن یا اس کا کچھ حصہ یہاں ٹھہرے ہوں گے۔ پھر بولے، ہمارا رب بہتر جانتا ہے کہ ہم کتنا عرصہ یہاں رہے۔ کہنے لگے، اب کسی کو یہ سکے دے کر شہر کی طرف بھیجو تاکہ وہ کھانے پینے کا کچھ سامان لے کر آئے۔ جو بھی شہر جائے وہ لوگوں کے ساتھ نرمی سے پیش آئے تاکہ کسی کو خبر نہ ہو کہ ہم یہاں غار میں چھپے ہیں۔ پھر اللہ کریم نے اپنے رسول کو بتایا ہے، لوگ غار میں رہنے والوں کی تعداد کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں۔ آپ کہہ دیں کہ میرا رب ان کی تعداد کے بارے میں بہتر جانتا ہے۔ اللہ کریم نے نوجوانوں کے اس غار میں رہنے کی مدت کے بارے میں بھی بتایا۔ اصحاب کہف 309 سال اپنے غار میں سوتے رہے۔ رسول اللہ اس سے زیادہ بیان کر رہے ہیں جتنا سوال کیا گیا ہے۔ یہودیوں کے لیے بھی یہ معلومات نئی ہیں۔ مسلمانوں کے چہرے کھلنے لگ گئے اور قریش پریشان ہیں۔ قریش مکہ کو اپنی شکست نظر آ رہی ہے۔ اصحاب کہف کا یہ واقعہ 251 عیسوی میں اس وقت کے یونان کے شہر ایفیسس میں ہوا۔ آج کل یہ علاقہ ترکی کے شہر سلکوک میں واقع ہے۔ اس وقت یہاں ڈیس کی حکومت تھی جو مسیحیت کے خلاف تھا اور لوگوں کو دیوتاؤں کی عبادت کرنے پر مجبور کرتا تھا۔ بادشاہ نے اصحاب کہف کو مہلت دی کہ وہ دیوتاؤں پر ایمان لے آئیں۔ یہ لوگ بادشاہ سے بچنے کے لیے مہلت ختم ہونے سے پہلے ایک غار میں چھپ گئے۔ ان کے ساتھ کتمیر نام کا کتا تھا جو غار کے منہ پر حفاظت کے لیے بیٹھ گیا۔ غار سے نکلنے کے بعد یہ لوگ شہر گئے تو ان کے پاس 300 سال پرانے سکے تھے، جس کی وجہ سے لوگوں کو ان کے بارے میں علم ہوا۔ دوسرے سوال کے جواب میں رسول اللہ بتا رہے ہیں، بے شک ہم نے اسے زمین میں اقتدار بخشا اور ذوالقرنین کو ہر قسم کے وسائل اور اسباب عطا کیے تھے۔ چنانچہ اس نے تیاری کی اور ایک راہ پر چل نکلا، یہاں تک کہ جب وہ سورج کی مغربی جانب پہنچا تو اس نے محسوس کیا کہ سورج ایک گدلے چشمے میں غروب ہو رہا ہے۔ وہاں اس نے ایک انکار کرنے والی قوم پائی۔ ذوالقرنین نے اس قوم پر فتح حاصل کی۔ ہم نے کہا، ذوالقرنین، یا تو ان کے حق بات کا انکار کرنے کی وجہ سے انہیں عذاب دو یا پھر ان کے ساتھ بھلا سلوک کرو۔ عرض کی، جس نے انکار کیا اور ایمان نہ لایا اسے تو ہم عذاب دیں گے، پھر وہ اپنے رب کے حضور پیش کیا جائے گا تو وہ انہیں ہولناک عذاب دے گا، کیونکہ انہوں نے اپنے پیدا کرنے والے کا انکار کیا۔ اس کے برعکس جو ایمان لایا اور اچھے اعمال کیے تو اس کے لیے اچھی جزا ہے۔ ہم اسے اپنی طرف سے ایسا حکم دیں گے جس میں اس کے لیے سہولت ہوگی۔
اس کے بعد وہ آگے بڑھا، یہاں تک کہ جب وہ مشرق کی جانب پہنچا تو اس نے دیکھا کہ سورج ایک ایسی قوم پر طلوع ہو رہا ہے جس کے آگے ہم نے سورج سے بچاؤ کے لیے کوئی آڑ نہیں بنائی۔ صورتحال بالکل ایسی ہی تھی اور جو کچھ اس کے پاس تھا وہ سب ہمارے علم میں تھا۔ پھر اس نے وسائل جمع کیے اور آگے بڑھا، یہاں تک کہ جب وہ دو پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو وہاں ایک قوم کو پایا جن کی بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ ذوالقرنین، یاجوج ماجوج بڑے ہی تخریب کار ہیں جن کی وجہ سے ہم سخت مصیبت میں مبتلا ہیں۔ وہ بڑے جنگجو ہیں، ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ وہ ہمارے ملک میں آ کر لوٹ مار کرتے ہیں، کیا ہم آپ کے لیے اخراجات کا بندوبست کریں تاکہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں؟ فرمایا، اللہ نے مجھے جو اقتدار بخشا ہے وہ بہت ہی بہتر ہے، تم صرف جسمانی قوت کے ساتھ میری مدد کرو تو میں تمہارے اور ان یعنی یاجوج ماجوج کے درمیان ایک دیوار بنا دوں گا۔ اب تم یہ کرو کہ لوہے کے پترے لاؤ، یہاں تک کہ جب انہیں دونوں پہاڑوں کے درمیان چن دیا تو کہا، اب ان لوہے کے پتھروں کو آگ دو، یہاں تک کہ جب انہیں پگھلا دیا اور وہ آگ بن گیا تو کہا، میرے پاس پگھلا ہوا تانبا لاؤ تاکہ میں اس پر انڈیل دوں۔ وہ دیوار اتنی مضبوط اور بلند ہو گئی کہ یاجوج ماجوج کے لیے ممکن نہ رہا کہ اس دیوار پر چڑھیں، نہ ہی یاجوج ماجوج کے لیے اس دیوار میں سوراخ کرنا ممکن رہا۔ کہا، یہ میرے رب کی رحمت ہے، بس جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو وہ اسے پاش پاش کر دے گا اور میرے رب کا وعدہ برحق ہے۔ یہودیوں کے بتائے ہوئے دو سوالوں کا جواب اللہ کا رسول دے چکا ہے۔ مکہ میں موجود یہودی حیران ہیں، وہ دل سے مان رہے ہیں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، لیکن زبان سے اقرار کرنے کو تیار نہیں۔ اب تو قریشی سردار بہت ہی مایوس ہیں، انہیں یقین ہے کہ محمد کا رب اسے تیسرے سوال کا جواب بھی بتا چکا ہے۔ رسول اللہ نے روح کے متعلق بتایا ہے، روح میرے رب کے حکم سے آتی ہے اور تمہیں نہایت ہی تھوڑا علم دیا گیا ہے، پھر تم اس کی حقیقت کیسے سمجھ سکتے ہو؟ قریش مکہ کے ساتھ ساتھ یہودی بھی بڑے بے قرار تھے کہ رسول اللہ ان سوالوں کا کیا جواب دیتے ہیں۔ رسول اللہ نے جب کہا، روح کے بارے میں جان لینا لوگوں کی عقل سے باہر ہے، تو یہودیوں نے سوال کیا، کیا یہ بات عام لوگوں کے بارے میں ہے یا یہودیوں کے بارے میں؟ رسول اللہ نے کہا ہے، دونوں کے بارے میں۔ یہودی کسی قوم کو بھی اپنے برابر نہیں سمجھتے، خود کو باقی قوموں سے بہتر اور اعلیٰ سمجھتے ہیں۔ وہ رسول اللہ کا جواب سن کر ناراض ہو گئے ہیں، انہیں خیال ہے کہ وہ بہت علم رکھتے ہیں۔ قریشی سردار پچھلے 15 دن بہت خوش رہے، انہیں یقین تھا کہ رسول اللہ ان کے سوالوں کے جواب نہیں دے پائیں گے۔ انہیں یہودی علماء پر پورا بھروسہ تھا۔ اللہ کریم نے جب اپنے رسول کی سچائی ثابت کر دی تو سرداران قریش کی آنکھوں پر پٹی بندھ گئی ہے۔ سوالوں کے جواب سن کر نہ تو قریش رسول اللہ پر ایمان لائے ہیں نہ ہی یہودی۔ سوال بھی وہی لائے اور انہیں یقین بھی تھا کہ رسول اللہ ان سوالوں کے جواب نہیں دے پائیں گے۔ رسول اللہ کی طرف سے دیے گئے جواب سن کر وہ حیران ہیں اور پریشان بھی۔ بڑی مشقت اٹھا کر انہوں نے یثرب کا سفر کیا تھا، وہ تو اس امید میں تھے کہ ہم نئے دین کو ختم کر دیں گے۔ وہ تو بہت خوش تھے کہ رسول اللہ ان کے سوالوں کے جواب نہیں دے پا رہے کہ اللہ کریم کی طرف سے وحی آ گئی۔ اب کیا کریں؟ اللہ کریم کی طرف سے آنے والی وحی نے ان کی امیدوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ رسول اللہ نے نہ صرف ان سوالوں کے جواب دیے بلکہ وہ تفصیل بھی بتائی ہے جو کسی اور کے علم میں نہیں تھی۔ ان باتوں سے بہت سے دوسرے لوگ ضرور رسول اللہ پر ایمان لے آئے ہیں۔ ایمان تو میرے رب کی عطا ہے۔
وہ تو چاہتے ہیں کہ جو لوگ اب تک ایمان لا چکے ہیں انہیں بھی کسی طرح ان کے دین سے پھیر دیں۔